بسم الله الرحمن الرحيم. اس مومن نے سوال کیا ہے کہ زیارت وارثہ، زیارت عاشورہ، زیارت ناحیہ میں فرق بتا دیں، اور ایک نماز سے زیارت وارثہ اور عاشورہ کو پڑھ سکتے ہیں یا سب کے لیے الگ الگ نماز پڑھنی چاہیے؟ زیارات مستحب ہیں، مختلف ائمہ علیہ السلام نے مختلف وقتوں کے لیے مختلف زیارات بیان فرمائی ہیں. زیارت عاشورہ یوں تو روز عاشورہ پڑھنا مستحب ہے، لیکن پورے سال پڑھی جا سکتی. میں نے خود جو غور کیا ہے، تمام جو قوم مقدس یا نجف اشرف کے بزرگ علماء یا مراجع ہیں وہ ہر روز زیارت عاشورہ پڑھتے ہیں. کوئی ترقی کر ہی نہیں سکتا زندگی میں جب تک کہ حسین ابن علی کے سامنے اپنے آپ کو جھکا نہ دے. تو جناب سید الشہداء کی زیارت عاشورہ جو بھی پابندی سے پڑھے گا تو سید الشہداء حتمن اس کی شفاعت کریں گے. زیارت عاشورہ میں جملہ ہے، اللہم ارزقنی شفاعت الحسین یوم الورود. تو چھٹے امام سے کہا کہ مولا لازمن سید الشہداء شفاعت کریں گے. دلیل کیا ہے؟ کہ یہی جملہ کہ میرے ورود والے دن پروردگارہ مجھے حسین کی شفاعت نصیب فرما. خدا سے بھی مانگ رہے ہیں تو حسین کی شفاعت، کیونکہ خدا بھی حسین کی شفاعت کو رد نہیں کرتا. تو کہا مولا دلیل کیا ہے کہ قبر میں؟ کہا کہ یوم الورود، جس دن میں قبر میں وارد ہوں مجھے حسین کی شفاعت نصیب فرما. یہ تو مسلم ہے، ثابت ہے کہ روز قیامت اہل بیت علیہ السلام اپنے تمام شیعوں کی شفاعت کر دیں گے. توجہ ہے؟ تو یہ احادیث میں کثرت سے آیا ہے کہ روز قیامت ہم شفاعت کر دیں گے، لیکن اپنے برزخ کے لیے، قبر کے لیے کچھ کر لو. تو پوچھا گیا مولا کون سی چیز کام آئے گی قبر میں کہ برزخ بھی آسان ہو جائے؟ تو کہا حسین ابن علی کی زیارت. مجھے نہیں معلوم کتنے لوگ ہیں میرے ساتھ، کتنے نہیں. جو پابندی سے زیارت عاشورہ یا زیارت وارثہ یا کوئی بھی سید الشہداء کی ایک زیارت پابندی سے پڑھے، چاہے ہر روز یا ہر شب جمعہ، ہر روز یا پھر کم از کم ہفتے میں ایک مرتبہ ہر شب جمعہ، جو پابندی سے زیارت جناب سید الشہداء پڑھے گا سید الشہداء اس کی شفاعت ضرور کریں گے. یہاں تک روایات میں ہیں کہ سید الشہداء خود فرماتے ہیں جتنی مرتبہ کوئی میری زیارت کے لیے آئے گا میں اتنی مرتبہ اسے بھی ملنے کے لیے آؤں گا. مجھے نہیں معلوم کس حد تک لوگ ہیں میرے ساتھ. تو اذان گرامی، اس لیے یہ زیارات بے انتہا ان کی تاکید کی گئی ہے، اور خصوصاً زیارت وارثہ مختصر زیارت ہے، اس لیے تاکید زیارت ویسے عاشورہ افضل ہے. زیارت عاشورہ افضل ترین زیارات میں سے ہمارے پاس ہے. بعض روایات میں یہاں تک ہے کہ چھٹے امام نے جو زیارت عاشورہ بتائی ہے یہ عرش اعظم سے خدا نے حسین کی ایسے زیارت کی ہے. یعنی یہ جو زیارت ہے زیارت عاشورہ یہ حدیث قدسی ہے، یعنی پروردگار نے حسین ابن علی کو ایسے سلام بھیجا ہے کہ حسین آپ نے سب کچھ میری راہ میں دے دیا ہے، خداوند متعال آپ کو ایسے سلام کرتا ہے. السلام من اللہ منہ السلام و الیہ السلام و الیہ رد السلام، یعنی سلام اللہ ہی سے آیا ہے، اسی کی طرف سے ہے، اسی کا نام سلام ہے، پلٹ کے اسی کی طرف پلٹ جاتا ہے سلام. تو سلام کے مستحق اہل بیت علیہ السلام. توجہ ہے مجمع کی؟